ڈینگی وائرس خیبر پختونخوا حکومت کے لیے چیلنج بن گیا۔ وائرس ہے کہ قابو میں آنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ متاثرہ مریضوں کی تعداد 1000 سے بھی بڑھ گئی، جبکہ 10 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ڈینگی سے نمٹنے کے لیے پنجاب حکومت کے ہیلتھ یونٹ کی مہم 3 روز سے جاری ہے۔ تیسرا ہیلتھ یونٹ بھی پشاور پہنچ گیا ہے۔ میڈیکل ٹیم نے 1000 سے زائد لوگوں کا معائنہ کیا، جبکہ مریضوں کو مفت ادویات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ خواجہ عمران نذیر خیبر ٹیچنگ اسپتال بھی گئے، جہاں انہوں نے متاثرہ مریضوں کی عیادت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پارٹی جھنڈا نہیں، قومی پرچم لائے ہیں۔ ہم پارٹی کا جھنڈا لگا کر نہیں آئے، ہم پاکستان کا جھنڈا لگا کر آئے ہیں۔ دوسری جانب کے پی حکومت اپنے شہریوں کو ڈینگی سے محفوظ رکھنے میں یکسر ناکام نظر آ رہی ہے۔ متاثرین کہتے ہیں صوبائی حکومت یا ضلعی انتظامیہ نے کوئی داد رسی نہیں کی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے اب بھرپور علاج کیا جا رہا ہے۔